ایک بات کا مجھے جواب دیں، سوائے شب ہجرت کے دوسری رات دکھاؤ جب علی سویا ہو. ہاتھ ہمارے کے لیے چاچا میں ہے تمہارا معیار مزید تھوڑا سا بدل ہوگا سوائے شب ہجرت کے. انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، پرنٹ میڈیا کا دور ہے، کمپیوٹر کے زمانے کا میں خطیب ہوں. یہ تین چار کیمرے میرے اوپر لگے ہوئے ہیں، مزید کے بچے موبائل پہ سی ڈی بنا رہے ہیں، دنیا میری سی ڈی کو سنے گی. میں اپنے کہے سے پھر نہیں سکتا، تم کل کو سامنے سی ڈی رکھ کر میں پھر جاؤں گا. تم نے کہا یہ تم نے کہا ہے، کاش یہ کیمرے غدیر پہ ہوتے. سوائے شب ہجرت کے جعفری صاحب دوسری رات ہی نہیں. میں کتنی جلدی سے بات شروع کر چکا ہوں، جب علی سویا ہو، وہ بھی علی سویا نہیں سلایا گیا ہے. اب میں پورا پھیپھڑا منارے کے حوالے کرنے لگا ہوں، پتہ نہیں کتنے بندے سوچنے والے ہیں، کتنے ماننے والے ہیں، کون ملہ کا جاسوس ہے، کون مولا کی بلا کا خریدار بیٹھا ہے. پڑھنے میں قرآن کی آیت لگا ہوں، تجھے آیت کا اشارہ سمجھ میں آ گیا، پورا پنڈال اٹھ کے بولے داد تھوڑی ہے. آج دھم کی سختی پر جبریل منارے میں آ کر مجھے واہ واہ کرے، پھر بھی میری داد والا کسکول پورا نہیں کرتا. خدا قرآن میں جو جملہ کہا آیت ہے، ملہ کے چباڑے بند ہے، دشمن آل محمد کی زبان کھینچ کے قرآن نے تیرے دھن کے کتوں کو پھینک دی ہے. ہاتھ نہ چبھی ہاتھ نہ ظلم نے معافی مانگی ہے اشارہ. اللہ کہتے ہیں یہ 14 ہے کون، خدا کہتے ہیں یہ 14 وہ ہے. لا تاتا جانی جنوب ہم انل مزاجے، یہ 14 وہ ہے جن کے پہلو بستر پہ لگتے ہیں. ہاتھ تھلے نہ کریا جے حسین نوازتا نے، ہاتھ تھلے نہ کریا جے، ہاتھ تھلے نہ کریا جے، میری گل پوری سنو، ہاتھ تھلے نہ کری، نہ پوی نہ پوی نہ پوی نہ میری گل پوری سنی. بازاری جگائی پر بیٹھ کر علی کو بھونکنے والے بازاری نسل کے حرامی مولویوں، تو جو کہتا ہے یہ مجھ جیسے ہیں، پہلو بھی بستر پہ نہیں لگتے اور حرامی بچے بھی ان کے. صرف ایک رات ہے، خیرات ہے، دعا ہے، صرف ایک رات. کیا بات ہو، اچھے لگے مجھے آپ پپلا سے ہے، سویا نہیں سلایا گیا. یہ آپ کے بچوں کو یاد ہے لمبی بات کیا کرنی ہے، تفصیل میں ایسے پڑھ کے وقت ضائع ہوتا ہے. جب رسول ہجرت کر کے جانے لگے، گیا علی میرے بستر پہ لیٹ گیا، علی محمد کے بستر پر محمد بن کے لیٹا، محمد علی بن کے دشمنوں سے چلا گیا. بس علی لیٹا کے جبریل آئے. میں اس لیے جھوم رہا ہوں کہ مجھے پتا ہے نا کہ نظر میری کس منزل پہ ہے. اس نے آ کر محمد کے لب قدموں پہ بوسا دیا. مولا اللہ کہہ رہا ہے ایک بندے کو بھی سمجھ آ گئی تو میری جنت پکی ہے، ایک بندے کو بھی، ضرور نہیں کہ پورا پنڈال مجھے داد دے، ایک بندہ بھی بولے گا. رسول سے جبریل نے کہا اللہ کہہ رہا ہے لیٹ تو گیا ہے علی، اب اسے کہے سو بھی جائے. شاباش شاباش، اوکھی گل تے ہاتھ بلند ہویا تھا اندر، اوکھی گل تے ہاتھ بلند ہویا، اب اسے کہے سو بھی جاؤ. یہ میرے قبلہ کی دی ہوئی خیرات ہے، میرا کمال کوئی نہیں، جھولی پھیلا کے میں پورے دھن کے سامنے کھڑا ہوں. مہیدر بھائی اس دان کی عزت کی قسم ہے، میری جھولی خالی نہ بھیجنا، تمہارا سا مہمان بھی ہوں، مسافر بھی ہوں، ذاکر بھی ہوں، تمہارے عقیدے کا چھوٹا سا وکیل بھی ہوں. بندہ وکیل کو فیس تھوڑی دے، بولتی دے شاباش دینا رہے نا تو وہ کام کرتا رہے. تمہارے میں آج تم سے شاباش، دھن والوں عرصہ ہو گیا تمہاری نوکری کرتے ہوئے، پورے عرصے کی
کی نوکری کی میں شاباش ان سے لوں گا ضرور. میں نے کہا پروردگار 940 تو نہ سوئے, تو کیوں کوشش کر کے سلا رہا ہے؟ اللہ کہتا ہے تو بھی انسان کا بچہ بن, سوتا میں بھی نہیں سوتا یہ بھی نہیں. کیا بات ہے جڑے زمین چھوڑ کے بولے, وہ حق کبھی محتاج نہ ہوئے جڑا حق علی کی خراب کر کے بولے. اچھا بولے